پاکستان کی شہرت کو نقصان پہنچایا اللہ نے ہدایت آمین اللہ کشمیر کو مکمل آزادی عطا آمین آزادی کشمیر کے راستے آمین زلزلہ زدگان کے جانی والی نقصان کی تلافی آمین سرزمین ہند میں مسلمانوں کا کھویا ہوا تاج عطا آمین آمین قیامت تک لا زوال آمین اقتدار عطا فرما آمین سبحان بغداد کو خطرات سے پاک فرما آمین مال باطل سے پاک فرما آمین زمام میں اقتدار عالی سپرد فرما آمین ایران کو خطرات سے پاک فرما آمین افغانستان کو بحال فرما آمین دہشت گردی برائی سے نجات عطا فرما آمین شام کے سرزمین کو خطرات سے پاک فرما آمین فلسطین اور بیروت کو جو جانی مالی نقصان پہنچایا اپنے فضل سے اس کی تلافی آمین نقصان پہنچانے والوں کو ذلیل و خوار آمین سو آمین اس کے سیاسی اقتصادی اور معاشی حالات خوشگوار آمین قوم پر صرف وطن پرستی کی وجہ خدا آمین سو آمین
اور چائنا کی سرزمین میں بسنے والے مسلمانوں کو مکمل طور پر مذہبی آزادیاں عطا فرمائیں، ان کو اپنے دین و ایمان پر عمل کرنے اور اس کا اظہار کرنے کی پوری آزادی عطا فرمائیں، اور رشیا سے جو اسٹیٹ ہیں آزاد ہوئی وہاں سنیت کا دور فرما، اور تمام ہوئے زمین پر مذہبی آل حق آل سنت اور جماعت کو بارد آمین، اور کل روئے زمین پر اولیاء اللہ کے نظام خان قاہی آج کے اس اجتماع میں جتنے بعض عورت ہیں بڈھے بچے آئے ہوئے جس کا جو بھی کوئی نیک مقصد ادا کر دعا کر اللہ ہماری یہ جگہ کی سنگیت بھی فرما اس کے اور منزل بننے والے اس کے لیے جلدی اللہ تعالیٰ سہولتیں